बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। लेसन नंबर 5 हम लोग पहुंच चुके हैं। चैप्टर नंबर 2 है हमारा, इस्लामियात की जो नई किताब आई हुई है और उसका अकीदा आहरत लेसन का नाम है। अच्छा, आपको याद है इस पिछली वीडियो में मैं वो जब आसमानी किताबों का जिक्र हो रहा था तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के नाम से एक जो इसराइल ने एंटी मिज़ाइल सिस्टम बनाया उसका बता रहा था। उसका नाम मेरे जहन में आ गया, डेविड स्लिंग नाम है उसका। एक आयरन डोम है जो शॉर्ट रेंज है, उसके ऊपर फिर जो है वो डेविड स्लिंग है, यानी दाऊद की गुलेल। दाऊद इस्लाम ने जो उसको एक बड़ा ही बदनाम ज़माना पहलवान था जिसको उन्होंने जन्म रसीद किया था, तो उन्होंने गुलेल से उसका निशाना बांधा था और वो मर गया था, तो वो उसको डेविड स्लिंग कहा जाता है जो उनका सिस्टम है एंटी डिफेंस। अकीदा हरत जी, अकीदा हरत के बारे में जनाब हम पढ़ेंगे कि अकीदा हरत क्या है, बरज़ख क्या होती है, हशर नशर क्या है, मकाम महमूद क्या है, हौज़े कौसर, मीज़ान, शफात, जन्नत जहन्नम के बारे में जानेंगे। वो कौन से अमाल हैं जो जन्नत में ले जाते हैं और वो कौन से अमाल हैं जो जहन्नम की तरफ ले जाते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम व अतूबु इलैह। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। आखिरत की तैयारी करके कामयाबी को पाने के लिए क्या कुछ करना पड़ेगा वो भी पढ़ेंगे, मगर सबसे पहले MCQs पढ़ेंगे। मरने के बाद इंसान की जो सबसे पहली मंजिल है वो आलम बरज़ख है। बरज़ख असल में पर्दे को कहा जाता है। ये एक पर्दा है जो क़यामत तक के लिए है। बाद में जब क़यामत आएगी तो फिर यहाँ से रूहों को निकाला जाएगा। अकीदा तौहीद और रिसालत के बाद जो तीसरा सबसे बड़ा बुनियादी अकीदा है वो आखिरत पर ईमान, अकीदा आखिरत है। ये तीन मुसलमान की जो शर्त है मुसलमान होने की, वो ये तीन अकीदे, अकीदा तौहीद, अकीदा रिसालत और अकीदा आखिरत। अकीदा रिसालत सिर्फ ये नहीं है कि तमाम अम्बिया पर ईमान लाया जाए, बल्कि उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना भी ज़रूरी है। हशर और नशर, अब लफ्ज़ सुना होगा आपने। नशर का मानी है मौत के बाद ज़िंदा करना। हशर के दिन काफर मुंह के बल चल कर आएंगे, मेरा ख्याल है ऐसे ही है, शायद मैंने गलती कर दी, मैं चेक कर लेता हूँ। हशर और नशर, चलें आप इसको दोबारा लेसन पढ़ लीजिएगा, शायद हो सकता है कि गलती होगी मुझसे, हो सकता है मैंने ठीक ही बताया हो। हशर और नशर लिखा हुआ है जी, काफर मुंह के बल चल रहे होंगे सख्त आजमाइश के दिन। बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र अनवर से बाद तशरीफ़ लाएंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं तरफ कौन होंगे? जनाब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होंगे। सबसे पहले जब दोबारा क़यामत के बाद फिर जब हशर का मैदान होगा और क़यामत फिर दोबारा सूर फूका जाएगा, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आएंगे, होश में आएंगे और कब्र से बाहर निकले। उसके बाद फिर तमाम मखलूक़ात बारी बारी निकलेंगी। शॉर्ट क्वेश्चन पहला, मकाम महमूद से क्या मुराद है? पेज नंबर 26। अज़ान के बाद हमेशा दुआ मांगी जाती है, उसमें मकाम महमूद का जिक्र होता है। शफात का मैनी सिफारिश है। शफात की दो किस्में हैं। पहली शफात कुबरा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है। इसका फ़ायदा पूरी इंसानियत को होगा क्योंकि हिसाब के इंतज़ार की सख्ती ख़त्म हो जाएगी और हिसाब शुरू हो जाएगा। हिसाब शुरू होने में भी सालों शायद गुजर जाएंगे। आखिरकार आप सल्लम दुआ के लिए हाथ उठाएंगे, अल्लाह ताला तबारक व तआला से इल्तिजा फरमाएंगे, दुआ करेंगे तो हिसाब किताब शुरू हो जाएगा। तो ये पहली है। उसके बाद जो दूसरी उनकी शफात है वो जो है शफात वो मकाम महमूद, इसी शफात को मकाम महमूद कहते हैं। आप सल्लम से पूछा गया कि मकाम महमूद क्या है, तो आप सल्लम फरमाया कि मकाम महमूद शफात ही है। जो दूसरी शफात है वो शफात सुगरा है, जो दीगर आप नबी करीम सल्लम और बाकी अंबिया कराम, मलाइका, उलमा, शुहदा, सालिहीन, कुरान मजीद और रोज़े वगैरह अल्लाह ताला के हज़ूर इंसानों की शफात करेंगे। ये शफात सुगरा है। और जो शफात कुबरा है वो सिर्फ आप सल्लम फरमाएंगे, उनको मकाम महमूद पर तशरीफ़ फरमा उनको वहाँ पर हो जाएगा। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2, हौज़े कौसर के बारे में मुख्तसर बयान करें। पेज नंबर 27। कौसर जन्नत के इस हौज़ का नाम है जो नबी करीम सल्लम के लोगों को रोज़े क़यामत अता किया जाएगा और नबी करीम सल्लम की उम्मत इससे सैराब होगी। क़यामत के दिन जो इस हौज़ से पानी पी लेंगे वो खुशबख्त होंगे।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کرام اور مومنین کو حوض کوثر سے سراب ہونے کی نوید سنایا کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو بھی اس سے سراب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جناب تیسرا شارٹ کوسچن ہے، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرما برداروں کے ساتھ کیسا سلوک ہوگا اور نافرمانوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کے جو فرما بردار اور نافرمان ہوں گے، یہ بھی پیج 27 پہ ہی ہے۔ یہاں پر ہے جنت جو ہے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ جنت کی خوبصورتی کے بارے میں حدیث قدسی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ جو کچھ تیار کر رکھا ہے، نہ کسی آنکھ نے اسے دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، اور نہ ہی انسان کی وہاں تک جو ہے خیال جا سے، یعنی انسان کے تصور سے بھی وہ بالا چیز ہے۔ اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانوں کا آخرت میں ٹھکانہ دوزخ ہوگا، جہاں عذاب کی مختلف کیفیتیں ہوں گی۔ انسانوں کو ان کے اعمال کی بنیاد پر سزائیں دی جائیں گی، مجرموں کو زنجیروں سے جکڑا جائے گا، آگ میں جلایا جائے گا، لوہے کے کوڑے برسائے جائیں گے، ان کا کھانا پینے بے ناک اور ناقابل برداشت ہوگا۔ وہ موت کی خواہش کریں گے لیکن موت نہیں آئے گی، کیونکہ موت کو ذبح کر دیا جائے گا۔ آگے لکھا ہوا بھی ہے، یہ لکھا ہوا ہے، دوزخ کے سامنے موت کو ذبح کیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اے جنتیوں تمہیں موت نہیں آئے گی، اور اے جہنمیوں اب تم میں بھی موت نہیں آئے گی۔ صحیح بخاری کی حدیث شریف ہے، جب سارا کچھ ہو جائے گا حساب کتاب، جنتی جنت میں چلے جائیں گے، دوزخی دوزخ میں چلے جائیں گے، تو ایک جانور بکرا جس طرح کوئی چیز لائی جائے گی جو بیسیکلی موت ہوگی، اور اس کو سب کے سامنے ذبح کی جائے گا۔ یہ علامتی طور پر ہوگا تاکہ پتہ لگ جائے کہ اس کے بعد موت نہیں ہے۔ لانگ کوسچن ہے، عقیدہ آخرت پر جامع نوٹ لکھیں۔ پیج نمبر 25 اور 26 جو ہے نا وہ آپ دیکھیں، 25 اینڈ 26، جہاں سے سوال چیپٹر شروع ہو رہا ہے وہاں سے لکھنا ہے۔ اچھا، یہ پھر ایکسٹرا شارٹ کوسچن آ گیا کہ عقیدہ آخرت سے کیا مراد ہے، یہ آپ اس کو ایز اے ایکسٹرا شارٹ کے طور پر کر لیں۔ اسلام نے اپنے ماننے والوں کو مرنے کے بعد نئی زندگی کا تصور عقیدہ دیا ہے، اس کو آخرت سے تعبیر کی گیا۔ آخرت پر یقین رکھنے والوں کو حقیقی مومنین اور پرہیزگار کہا گیا۔ لانگ سوال اوپر سے شروع کریں گے۔ اسلام ایک کامل اور جامع دین ہے، یہاں سے اس کے بعد قرآن مجید میں آخرت کے بارے میں بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر ہے، جہاں بھی توحید رسالت کا ذکر ہے وہاں آخرت کا بھی انتہائی اہم ذکر ہے۔ پھر قرآن پاک کی آیات ہے جن میں سے ایک آیت میں جو لوگ شبہ کرتے ہیں کہ پتہ نہیں جی ہونا ہے یا نہیں ہونا، ہم دوبارہ ہڈی ہماری ختم ہو جائیں گی، مٹی میں مل جائیں گے، پھر پتہ نہیں کیسے پیدا ہوں گے، تو ان کے جو ہے نا شبہات کو رد کیا گیا ہے۔ فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو وہ ہے جس نے پہلے بھی تمہیں پیدا فرمایا تو پھر دوبارہ پیدا کر دے گا، اس کے لیے بہت آسان ہے۔ بلکہ ایک اور جگہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں تو تمہاری انگلیوں کے پوروں کو ٹھیک ٹھاک بنانے پر قادر ہوں۔ جو آپ کے فنگر پرنٹس ہیں یہ ایگزیکٹلی دوبارہ پھر اللہ تعالیٰ اسی طرح پھر بنا دے گا۔ تو کیا مشکل اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی چیز ناممکن ہی نہیں ہے، ہر چیز ممکن ہے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ هو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس کے بعد یہ جناب آپ کا سوال ختم ہو جائے گا، یہاں پر اعمال کے لوگوں کو جزا اور سزا ملے گی بس۔ آگے پھر وہ لمبی ڈیٹیل آ جاتی ہے، یہ سارے شارٹ کوسچن ایکسٹرا یاد کر لیں۔ عالم برزخ کیا ہے، یہ بھی ایکسٹرا شارٹ کوسچن ہے۔ حشر نشر کیا ہے، یہ بھی ایکسٹرا شارٹ کوسچن ہے۔ مقام محمود اور شفاعت یہ بھی ہم کر چکے ہیں۔ شفاعت صغریٰ کیا ہے، یہ بھی ایکسٹرا شارٹ کوسچن آ سکتا ہے پیپر میں۔ حوض کوثر شارٹ خالی۔ میزان کیا ہے، ترازو کو کہتے ہیں، میزان عدل، یہ بھی ایکسٹرا شارٹ کوسچن ہے۔ جنت اور جہنم کے بارے میں وہ یہ کہ نیچے شارٹ کوسچن میں چلیں کور ہو گیا کہ جنت کیا ہے اور جہنم کیا ہے، وہ ہو جائے۔ تو اس میں کافی ایکسٹرا شارٹ کوسچن تھے اور لانگ کوسچن بھی تیار ہو گیا، تو 5 لیسن ہو گیا۔ اگلا لیسن ہمارا نماز اکٹھا کریں گے، نماز کے ساتھ میرا خیال ہے روزہ ہے، نماز اور روزہ اکٹھی ویڈیو بنائیں گے، جبکہ اس کے بعد زکوٰۃ ہے اور اس کے بعد حج قربانی ہے، اس کی اکٹھی ویڈیو بنائیں گے۔ 2 ویڈیو مزید بنے گی، ٹوٹل 5 ویڈیو اس چیپٹر کی بنے گی۔ تو تب تک کے لیے اجازت جی، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو حامی و ناصر ہو، دوشی پڑھتے رہا کریں۔ پاکستان زندہ